السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، اللهم رب زدني علما، آمين. يقول الله عز وجل في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. معزز ناظرين، پیارے بھائی اور دوستو، آپ تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جوڑنے کی کوشش کریں، تاکہ زیادہ لوگوں تک دین کی بات پہنچے اور براہ راست لوگ دین سے یا دین کی معلومات سے فائدہ حاصل کر سکیں. گزارش کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ دوسرے گروپوں میں شیئر کریں، دوسرے ساتھیوں کو انوائٹ کریں، شیئر کرنے کی دعوت دینے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کرونا وائرس جیسی وبا کو ختم کر دے، اور اللہ رب العالمین آپ تمام لوگوں کو جہاں بھی رکھے، جس حال میں بھی رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہر بلا مصیبت، ہر آفت سے، ہر مہلک بیماری سے، ہر مضی بیماری سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے. جیسا کہ کل کے درس کے اندر صبح و شام کے اذکار کی فضیلت کے بارے میں کچھ باتیں عرض کی گئی تھیں کہ صبح و شام کے اذکار کی فضیلت کیا ہے، یا اللہ کا ذکر کرنے کی فضیلت کیا ہے. کچھ باتیں عرض کی گئی تھیں. اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو ذکر کرنے والوں میں سے بنائے. اللہ تعالی نے بیان فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو. کثرت سے، اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ کا ذکر کرتے رہا کریں. اللہ کا ذکر کرنے کے بہت سارے انواع و اقسام ہیں، بہت ساری دعائیں ہیں. جیسا کہ کہا گیا ہے، نماز پڑھنا بھی اللہ کا ذکر ہے، قرآن مجید کی تلاوت بھی اللہ کا ذکر ہے، تسبیح، تحلیل، تحمید، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، یہ سب کہنا اللہ کا ذکر ہے. تو آج کا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ صبح و شام کی دعائیں کیا ہیں، صبح و شام کے اذکار کیا ہیں. صبح و شام کے اذکار کی پابندی ہمیں اور آپ کو کرنی چاہیے. یقین جانے کہ صبح و شام کے جو بھی اذکار ہیں، اگر آپ مکمل فرائض کے ساتھ ان اذکار کی پابندی کریں گے، تو یقین جانے کہ اللہ رب العالمین آپ کی حفاظت کرے گا. ہر بلا مصیبت سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے گا. اس لیے جہاں فرائض کی پابندی ضروری ہے، فرائض کی پابندی کے ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے کہ صبح و شام کے جو خصوصی اذکار ہیں، جو خصوصی دعائیں ہیں، ان دعاؤں کا کثرت سے اہتمام کریں. اگر آپ صبح و شام کے اذکار کی پابندی کریں گے، تو اللہ رب العالمین آپ کو شیطان کے ہر مکر و فریب سے، ہر چال سے، ہر مصیبت سے اللہ رب العالمین آپ کو محفوظ رکھے گا. آج کے اس درس کے اندر دو دعا اس کی فضیلت میں آپ حضرات کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلے ایک حدیث. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جس شخص نے لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وہو علی کل شیء قدیر. دو لائن کی دعا ہے، دو سطر کی دعا. پھر سے سنیے، بہت ہی آسان ہے، میں اور آپ سب کو یاد ہوں گی. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. جس نے اس دعا کو دن بھر میں 100 مرتبہ کہا، فی یوم 100 مرہ، ایک دن میں 100 مرتبہ کہا، اس کی فضیلت کیا ہے، اس کا اجر و ثواب کیا ہے، اس کے فوائد کیا ہیں، اس دعا کو پڑھنے کے، ذکر کے، پڑھنے کے، کرنے کے فضیلت کیا ہے، فائدے کیا کیا ہیں، آئیے حدیث کی روشنی میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. کان لہ عدل 10 رقاب. پہلا فائدہ،
دس گردن آزاد کرنے کا ثواب ملے گا. سبحان اللہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. دن میں 100 مرتبہ کہتا ہے تو اس کو پہلا فائدہ حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے کہ 10 گردن آزاد کرنے کا ثواب ملے گا. 10 گردن آزاد کرنے کا ثواب ملے گا. دوسرا فائدہ, وَكُتِبَتْ لَهُ 100 حَسَنَةً, 100 نیکیاں لکھی جائیں گی. دوسرا فائدہ, وَمُحِيَتْ عَنْهُ 100 سَيِّئَةً, اور 100 برائی ختم کر دی جائے گی, 100 گناہ مٹا دیے جائیں گے. یہ تیسرا فائدہ ہے, 10 گردن آزاد کرنا, 100 نیکیاں لکھی جائیں گی, 100 گناہ مٹا دیے جائیں گے. وَكَانَتْ لَهُ حِرْزًا مِنَ الشَّيْطَانِ, چوتھا فائدہ, عظیم فائدہ, کہ پورے دن شیطان سے اس کی حفاظت کی جائے گی. پورے دن اللہ رب العالمین آپ کی حفاظت فرمائے گا, آپ اللہ کے حفظ میں, اللہ کے ذمے میں چلے گئے, اب حفاظت کرنا یہ اللہ کی ذمہ داری. وَكَانَتْ لَهُ حِرْزًا مِنَ الشَّيْطَانِ يَوْمَهُ ذَلِكَ, اس دن جس دن اس نے یہ 100 مرتبہ اس نے اس دعا کو پڑھا کسی نے, تو اس دن اللہ رب العالمین پورے دن اس کی شیطان سے حفاظت فرمائے گا. سبحان اللہ. حتی یمسی, یہاں تک کہ وہ شام کرے. معلوم یہ ہوا کہ صبح میں اگر کوئی پڑھے فجر کے وقت, صبح کے اذکار میں اگر کوئی اس کو شامل کرے, 100 مرتبہ پڑھے, تو شام تک یعنی پورے دن اللہ رب العالمین کیا کرے گا, شیطان سے اس کی حفاظت ہوتی رہے گی. اللہ تعالیٰ شیطان کے ہر چال سے, ہر مصیبت سے, ہر پریشانی سے, ہر مکر سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے گا. اور پھر آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا, وَلَمْ يَأْتِ أَحَدٌ أَفْضَلَ مِمَّا جَاءَ بِهِ إِلَّا أَحَدٌ عَمِلَ أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ, یعنی اس سے بہتر کسی کا عمل ہو ہی نہیں سکتا الا یہ کہ کوئی اس سے زیادہ کرے. یعنی 100 کی فضیلت تو بیان کی گئی ہے, اب کوئی اس سے زیادہ کرے, یعنی اس سے زیادہ اس کلمے کا ورد کرے, ذکر کرے, اس سے زیادہ اللہ کا ذکر کرے, ورنہ اس سے بہتر عمل اللہ کی نظر میں کچھ بھی نہیں. وَمَنْ قَال, اور پھر اسی حدیث کے اندر آگے بیان فرمایا, وَمَنْ قَالَ سُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ فِي يَوْمٍ 100 مَرَّةً, سُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ 100 مَرَّةً, 100 مرتبہ اگر کسی شخص نے سُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ کہا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, حُطَّتْ خَطَايَاهُ وَلَوْ كَانَتْ مِثْلَ زَبَدِ الْبَحْرِ, اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے, اس کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو. سمندر کا جھاگ کتنا دیکھنے میں کتنی کثرت معلوم ہوتی ہے, اتنی کثرت سے بھی اگر آپ کے گناہ ہوں گے تو اللہ رب العالمین ان کلمات کے ذریعے سے, سبحان اللہ وبحمدہ کے ذریعے سے اللہ رب العالمین معاف کر دے گا, ختم کر دے گا. سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوں گے تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا. صحیح بخاری حدیث نمبر 3293, صحیح مسلم حدیث نمبر 2691 نمبر کی حدیث ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے ایک دوسری حدیث, عن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم, من قال لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات 10 مرار كان كمن اعتق 4 انفس من ولد اسماعيل. صحيح بخاري حديث نمبر 6404 اور صحيح مسلم حديث نمبر 2693 نمبر کی حدیث ہے. ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر کسی شخص نے, جس نے بھی ان کلمات کو یعنی یہ ذکر پڑھا, یہ ذکر کیا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, 10 مرتبہ اگر کسی نے یہ ورد, یہ ذکر کیا, ان کلمات کو پڑھا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں گویا کہ اس نے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے 4 گردنوں کو آزاد کر دیا. 10 مرتبہ پڑھنے کا ثواب, گویا کہ آپ نے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے 4 لوگوں کو آزاد کر دیا. بڑی عظیم فضیلت ہے میرے عزیز ساتھیوں, میرے پیارے بھائی اور دوستو, میرے فیس بک سے جڑے ہوئے میرے ساتھیوں, حضرات و خواتین, آپ کا زیادہ وقت نہیں لگے گا, زیادہ وقت نہیں لگے گا. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. 100 مرتبہ انگلیوں پہ گنیے, ایک انگلی پہ 3 مرتبہ گنیے, 15, 5 انگلیوں پہ ایک بار میں 15 بار ہوگا. تو اس طریقے سے آپ آسانی سے 100 مرتبہ صبح میں فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ وہیں جائے نماز یا مصلی جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ وہیں بیٹھے بیٹھے آپ اس دعا کو پڑھیے, یقین جانیے کہ کتنی عظیم فضیلت ہے, بڑی عظیم فضیلت ہے, 4 گردنوں کو آزاد کرنے کا ثواب. اگر 100 مرتبہ آپ کہیں گے
تو گویا کہ 10 گردن آزاد کرنے کا ثواب، 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، 100 گناہ مٹا دیے جائیں گے۔ اسی طریقے سے آپ سے بہتر عمل کسی کا نہیں ہوگا الا کہ کوئی آپ سے زیادہ ذکر کرنے والا۔ اس لیے صبح و شام کے اذکار کی پابندی کیجیے، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد یا فجر کی نماز پڑھنے کے بعد، اسی طریقے سے مغرب کی نماز سے پہلے، عصر کے بعد سے مغرب تک، یا مغرب کی نماز کے فوراً بعد جو بھی صبح و شام کے اذکار ہیں ان کی پابندی کیجیے۔ تساہلی نہ کیجیے، سستی نہ کیجیے، دیکھ کر پڑھیے۔ ضروری نہیں کہ آپ زبانی پڑھیں، آپ دیکھ کر پڑھیے۔ اور یہ ایک لائن دو لائن کی دعائیں ہیں، بہت زیادہ لمبی نہیں، سبحان اللہ وبحمدہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا، دو کلمے ایسے ہیں جو زبان پر بڑے ہی ہلکے ہیں، اور اسی طریقے سے ان کا ادا کرنا بڑا ہی آسان ہے، اور اللہ کے یعنی میزان میں قیامت کے دن میزان میں بڑے ہی وزنی ہوں گے، اللہ کو بڑے ہی محبوب ہیں۔ اور وہ کلمے کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ اس لیے میں گزارش کرتا ہوں آپ تمام ساتھیوں سے، خاص طور سے اس لاک ڈاؤن کے اندر جہاں ہر آدمی اپنی جان کی فکر میں لگا ہوا ہے، اپنی سیفٹی میں لگا ہوا، لگنا بھی چاہیے، اپنی جان کی حفاظت کرنی چاہیے، اپنے آپ کو بچانا چاہیے، دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ جو مسنون اذکار ہیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ جو صبح و شام کے اذکار ہیں، ان اذکار کی ہمیں اور آپ کو پابندی کرنی چاہیے۔ ان اذکار کی پابندی کیجیے، سستی کاہلی غفلت نہ کیجیے، فرائض کی پابندی کیجیے، نماز کے اندر کوتاہی نہ کیجیے، نماز کے ذریعے سے اللہ کی مدد طلب کیجیے۔ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، نماز اور صبر کے ذریعے سے اللہ کی مدد طلب کیجیے۔ لیکن فرائض کے ساتھ ساتھ یہ نوافل میں یہ چیزیں آتی ہیں، لیکن نوافل پر عمل کرنے کا اجر و ثواب کیا ہے، وہ احادیث کی روشنی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے والا بنا دے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صبح و شام کے اذکار کی پابندی کرنے والا بنا دے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ذکر کرنے والوں میں سے بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گزارش ہے تمام ساتھیوں سے کہ آپ دوسرے ساتھیوں تک بھی پہنچائیں، دوسرے گروپوں میں اس ویڈیو کو یا جیسی ویڈیو جو بھی آپ تک پہنچتی ہیں آپ دوسرے گروپوں میں بھی شیئر کریں، تاکہ دین کی نشر و اشاعت میں آپ کی بھی حصہ داری ہو سکے، آپ کا بھی تعاون ہو سکے، آپ بھی اجر کے مستحق بن سکیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ و جزاکم اللہ خیرا۔ آپ کا دینی بھائی علی سرور محمد ابراہیم جبیل، سعودی عرب۔